چشمِ گریاں میں وہ سیلاب تھے اے یار کے بس، گرچہ کہتے رہے مجھ سے میرے غمخوار کے بس، زندگی تھی کہ قیامت تھی کہ فرقت تیری، ایک ایک سانس نے وہ دیے آزار کے بس، اس سے پہلے بھی محبت کا قرینہ تھا یہی، ایسے بے حال ہوئے ہیں مگر اس بار کے بس، اب وہ پہلے سے بلا نوش سے مست کہاں، اب تو ساقی سے یہ کہتی ہیں قدح خوار کے بس، لوگ کہتے تھے فقط ایک ہی پاگل ہے فراز، ایسے ایسے ہیں محبت میں گرفتار کے بس۔